بے سرمائے وہ خطرے تا آئے گئے بے ایمانے ماما قوت آنے کو شکلوں کی مرتی اگر آپ لوگوں نے یہ غلطی کی غیر سیاسی لوگوں کو لایا مجھے بلوچستان کے سرزمین کی قسمیں یہاں کے عوام کا جو 70 سالہ احتجاج ہے جو 70 سالہ ناراضگی ہے وہ کبھی ختم نہیں ہوگا جس طرح یہاں کے عوام کی دلازاری کی گئی ہے وسائل کی لوٹ مار کی گئی ہے ایک سیاسی کارکن جو اسمبلی فلور پہ ڈٹ کے اپنے حقوق کی بات کرتا ہے آج اس کے لیے آپ رستے بند کر رہے ہو یہ آپ بہت بڑی غلطی کر رہے ہو ایک دوسرے کے مسئلے غلطی ہے کہ مرچی سیاسی پارٹیاں نہیں سیاسی نمائندیاں نہیں عوامی نمائندیاں نہیں راہ بند بو گئے ادا مختلف شکلا مردم سرگرم کنک بو گیا مرچی پنجگور ہے ہم آپ تعلیم یافتہ مردمہ رکھسی یہ باعث شرم ہے مرچی تو گامے سے پوچھو جنے اسی دکانے سرا مرچی تو چاکیں ہم آپ کو نہیں کنے کہ آئی آپ 10 سالہ بلوچ ہے بلوچستان احتسال کرتا سنگتا شمے شناختے مس نہیں مرچی موتی ماس گوارا نے اپیل کنی کہ یاد کنی ہمارا اونچا کہ میں شمے چی حالت بوتا دس کے تمی مردمان کو ادا ہر معاملے آ رہا دیمار ماں دیما اٹھتا تھا کہ بلوچستان مسئلہ ہے حل سیاسی حل لے بلوچستان نوجوان آ رہا دستا سرائی کا عزتی لوٹی بلوچستان پیر و کماش یک سہارے لوٹی بلوچستان وسائل حمد مخلوق کے آکے ایشی وجہ مرچی مختلف شکل